فیصل آباد سے انتہائی افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر کیتھلک ڈائسس فیصل آباد کے سب سے ضعیف کاہن فادر جیمز آرکینجلس اپنی 91 سالہ خوبصورت ترین خدمات سے لبریز زندگی گزارنے کے بعد اپنے خالق حقیقی سے جا ملے ہیں۔ چک نمبر 10/4 ایل انٹونیا آباد اوکاڑہ میں عزت ماں بشپ ڈاکٹر اندریاس رحمت کی قیادت میں پاک ماس کی اقدس قربانی گزران کر مرحوم فادر جیمز آرکینجلس کے نماز جنازہ کی آخری رسومات ادا کی گئیں۔ انٹونیا آباد کے پیرش پریسٹ فادر عابد تنویر، فیصل آباد ڈائسس کے فادر صاحبان، سسٹر صاحبات، برادرز اور مومنین کی ایک وسیر تعداد نے نماز جنازہ میں شرکت کی اور مرحوم کے لیے خصوصی دعائیں مانگی کہ خداوند ان کو اپنے مقدسین میں جگہ اور لواحقین و کلیسیا کو صبر جمیل عطا فرمائے۔